السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر اپنا نام بتائیں. رانا فیضان ناصر. گوجرانوالہ سے آئے ہیں؟ جی. ٹھیک ہے سر، مجھے بتائیں کس چیز کا اسٹال ہے آپ؟ کک ویئر انڈسٹری کا ہمارا اسٹال ہے، براوو کک ویئر کے نام سے. ٹھیک ہے سر، کیسا رسپانس مل رہا ہے لوگوں کا؟ اچھا ہے، صبح سے ابھی اسٹارٹ ہوئی ہے، جمعے کی وجہ سے ذرا تھوڑا سا لوگوں کا رسپانس تھوڑا کم ہے، بٹ آئی تھنک جمعے کے بعد ٹھیک ہو جائے گا. سر آپ کی اسپیشلٹی کیا ہے؟ یہاں پہ تو بہت طرح کے اس طرح کے اسٹالس لگے ہوئے ہیں، اس کی اسپیشلٹی کیا ہے؟ ہماری اسپیشلٹی الوائے الومینیم کی کک ویئر ہے، جس میں پریشر کوکر، نان اسٹک اور میٹل فنش کی قسمیں کک ویئر کی جو جتنے بھی ہیں. نان اسٹک ہے؟ جی نان اسٹک بھی ہے. ٹھیک ہے، اس کی کیا ہے مطلب وارنٹی کیا ہے اس کی؟ 2 سال کی اس کی وارنٹی ہوتی ہے ویئر ٹیئر کی. اگر فار ایگزامپل اس کو اسکریچ نہ کیا جائے ڈیو ٹو ہماری کسی کہتے ہیں فالٹ کی وجہ سے یا کوٹنگ کی خرابی کی وجہ سے اس کے اوپر فالٹ آ جائے تو اس کی وارنٹی ہوتی ہے، وہ کلیمیبل ہوتا ہے. یہ جو مینوفیکچرنگ ہے پاکستان میں ہی ہو رہی ہے، اس کے لیے کچھ چیزیں آپ کو امپورٹ کرنی پڑتی ہیں؟ سب کچھ یہ سب کچھ پاکستان میں مینوفیکچر کر رہے ہیں، ایوری سنگل تھنگ پاکستان مینوفیکچر ہو رہی ہے اس کی. ٹھیک ہے، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ گوجرانوالہ سے ہے یہ، ان کی کمپنی کا نام ہے براوو کوکنگ رینج وغیرہ ان کی ہے یہاں پہ. اچھا، ان کا یہ ہے کہ ان کے پاس جتنی بھی ہے ورائٹی وہ ساری نان اسٹک میں ہے، اس کا رسپانس ان کو بہت اچھا مل رہا ہے، اس کی مینوفیکچرنگ ٹوٹلی پاکستان میں ہو رہی ہے، انہیں کوئی بھی چیز باہر سے منگوانی نہیں پڑ رہی. بہت شکریہ.